अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस हम लोग शेयर करते हैं। आजकल बहुत ज़्यादा वीडियोस यूट्यूब पे आ रही हैं और न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान का बहुत ज़्यादा इशू बना हुआ है। उन्होंने इतने ज़्यादा डेवलपमेंट चार्जेस लगा दिए हैं और बिल्कुल भी इस वक्त कोई वजह नहीं थी कि मुल्क के इंडस्ट्री के रियल एस्टेट के हालात इतने ज़्यादा ख़राब हैं। सिचुएशन इतनी स्टडी है मार्केट में, लोगों के पास पहली रोज़गार नहीं है, हालात ख़राब है और ऊपर से उन्होंने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान पर उन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस लगा दिए हैं, जिसकी वजह से एंड यूज़र्स जो हैं, गरीब तबका जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, सरापा एहतजाज है। और मेरा गांव खुद गुजर खान है और मेरे अजीज़ व क़ारिब ने जब ये प्रोजेक्ट 2021 में शुरू हो रहा था तो उन्होंने पूछा, तो मैंने कहा जी बिल्कुल, मलक रियाज साहब के जो हैं दामाद मलक बिलाल साहब ये कर रहे हैं तो वाकई इसका भी जो है वो अच्छा होगा, फ्यूचर इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा होगा। लेकिन बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है जिसकी वजह से वकील जो हैं और ताजरान जो हैं और जो आम आवाम है वो सरापा एहतजाज है। हमारे साथ आज उमर साहब मौजूद हैं। इन्होंने भी मेट्रो सिटी गुजर खान में प्लॉट लिया और बहुत ज़्यादा मेरे रिश्तेदार हैं, ओवरसीज़ क्लाइंट्स हैं, और उन्हें मैंने ओबलाइज किया कि आप बल्कि यहाँ पे लें। गुजर खान कोई इंटरनेशनल सिटी नहीं है, एक छोटा सा शहर है। अगर लोगों ने वहाँ पे इन्वेस्ट किया है और अपनी जमा पूंजी ज़िंदगी की वहाँ पे लगाई है कि हमें अपना घर वहाँ पे एक हम बना लेंगे अच्छी सोसाइटी में गाँव से निकल कर, तो उनका ख्वाब जो है वो बिल्कुल इस वक्त टूट चुके हैं, क्योंकि 15 लाख रुपए आपने डेवलपमेंट चार्जेस जो है वो लगा दिए हैं। 80% इतने का प्लॉट नहीं है इस वक्त। 10 लाख रुपए का भी प्लॉट कोई लेने के लिए तैयार नहीं है। 7-8 लाख रुपए में लोग मिन्नतें कर रहे हैं कि जी आप हमसे प्लॉट ले लें। तो ये तो बहुत ज़्यादा नुकसान है लोगों को, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में जो है वो बहुत ज़्यादा परेशानी का इस वक्त जो है वो चल रही है सिचुएशन। तो हम आज उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। इन्होंने भी मेट्रो सिटी गुजर खान में, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान में प्लॉट लिया है। इनसे पूछते हैं कि ये क्या क्या प्रॉब्लम है और किस वजह से आप जो है वो इतने ज़्यादा अफेक्टिव हो गए हैं इस बात की वजह से कि यहाँ पे अब हम मज़ीद जो है वो नहीं चल सकते। जी उमर साहब, आप बताएं प्लीज़ लोगों को जी कि। अस्सलाम वालेकुम। शम्स भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी राय ली। और मेरा ये कहना है कि देखिए, हम अगर किसी भी सोसाइटी में इन्वेस्ट करते हैं तो हर बंदे का पर्पस ये होता है कि मैं आज इस अमाउंट पे जो अमाउंट मैं लगा रहा हूँ और जो मैं डाउन पेमेंट दे रहा हूँ और जो मैं जो उसकी इंस्टॉलमेंट्स दूंगा, उसके बाद जब मेरे पैसे पूरे हो जाएंगे तो मुझे उसमें कोई बेनिफिट होगा या मुझे जो ज़मीन का टुकड़ा जो मैं लेना चाह रहा हूँ वो मुझे मिल जाएगा। तो ऐसा हुआ नहीं। अब 2023 ख़त्म हो रहा है, इन्होंने रिसेंटली जो है वो कहा कि आप इसके सारे चार्जेस आप पे करें और उस पे आपको कुछ परसेंट डिस्काउंट होगा जो आपकी अमाउंट रह गई है उसके ऊपर। और बाकी ये है कि फिर आप लोग जो हैं उसके ऊपर हम आपको अच्छे किसी ब्लॉक में जो डेवलप हो रहा है वहाँ पे आपको हम लोग जो है वो पैसे जो है वो आपको प्लॉट दे देंगे। लेकिन वो पैसे जमा कराने के बाद हुआ ये कि इन्होंने, मैंने भी कल सुनने में आया कि इन्होंने तकरीबन जो अमाउंट मैंने पे की हुई है उसके प्लॉट की प्राइस के 80% जो है वो डेवलपमेंट चार्जेस, मतलब 2 3 4 5 लाख या 10% 20% हर सोसाइटी लगाती है। वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन 80% चार्जेस लगा देना तो बड़ा एक मायूस कौन है और बड़ा अफसोस है कि ये हमारे साथ इस तरह हो रहा है। मेरे बहुत सारे ओवरसीज रिलेटिव्स हैं जिन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हुई है और अभी तक उनको नहीं पता, लेकिन जूं जूं उनको पता लग रहा है तो वो भी बड़े डिसअपॉइंट हो रहे हैं। और ओवरसीज, खास तौर पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, उनका बहुत दिल जो है वो टूटा है। और वो यही कहते हैं कि हम अब पाकिस्तान में किसी प्रोजेक्ट में जो है वो इन्वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि जो रिटर्न वो चाह रहे होते हैं वो उनको नहीं मिल रहा, बल्कि जो अमाउंट उन्होंने दी हुई है, और उस टाइम पे आप देखें कि पाउंड्स का और डॉलर का जो रेट था उसके हिसाब से देखें तो तकरीबन उनकी जो है वो 80% अमाउंट जो है इस टाइम पे डूबी हुई है। तो ये बड़ी अफसोस की बात है। लेकिन मेरी इनसे रिक्वेस्ट है न्यू मेट्रो सिटी वालों से भी कि आप थोड़ा सा अपने जो चार्जेस हैं उनको रिवाइज करें, उनको देखें कि आप इतने ज़्यादा चार्जेस लगा के आप लोगों के साथ ज्यादती कर रहे हैं। आप ये अब देख लें कि इन्होंने पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी अपनी वहाँ पे इन्वेस्ट की, लोगों को भी कहा। इसी तरह मैंने भी, मेरा गांव है गुजर खान है, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, और हमने सोचा कि वाकई वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बहुत अच्छा आएगा, लोग जो है वो तरक्की करेंगे, लोग अपने अपने घर बना सकेंगे, अच्छी सोसाइटी में मूव होंगे, क्योंकि 22 यूनियन कौंसलें हैं वहाँ पे, बहुत ज़्यादा आबादी है गुजर खान में भी।
اور اب یہ لوگ لاہور میں جو ہے وہ سٹارٹ کرنے لگے ہیں. یہ بہت انفیئر بات ہے کہ آپ ایک غریب دیکھیں سرمایہ کار جو ہے وہ 10% ہے ہمارے ملک میں, انہیں تو ڈیولپمنٹ چارجز دینے میں کوئی وہ جو ہے پرابلم نہیں ہے, لیکن غریب انسان جو ہے وہ اس نے اتنی مشکل سے پیسے اکٹھے کیے ہوں گے, تو وہ اب 15 لاکھ روپیہ 5 مرلے پہ کہاں سے ڈیولپمنٹ چارجز جو ہے وہ 2 سال کی اور ایک انسٹالمنٹ. اور چیز میں ایڈ کروں گا کہ دیکھیں جب آپ یہ دیکھ رہے ہو کہ یار میں نے یہ انویسٹمنٹ کی تھی, لیٹ سپوز میں نے 50 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کی تھی, اور مجھے یہ نظر آ رہا ہو کہ جو میں نے 50 لاکھ روپے انویسٹ کیے ہیں, اگر میں آج وہ انویسٹمنٹ باہر نکالوں تو مجھے اس کے 25 لاکھ روپے مل رہے ہیں یا مجھے اس کے 20 لاکھ روپے مل رہے ہیں, اور اس اماؤنٹ کے اوپر وہ مزید آپ سے جو ہے وہ 40 لاکھ روپے مانگ لیں یا 30 لاکھ روپے مانگ لیں, تو جو بھی بندہ ہے وہ مطلب میں کیوں دوں گا ان کو پیسے, جب مجھے پتا ہے کہ جو اماؤنٹ میں نے لگائی ہوئی ہے اس کی اماؤنٹ جو ہے وہ, اگر میں ابھی آج اپنے آپ کو وہاں سے نکالتا ہوں, ڈسپوز آف کرتا ہوں اپنا پلاٹ, تو مجھے وہ پیسے بھی نہیں ملیں گے. لیکن اتنے زیادہ چارجز لگا دینا میرا خیال یہ ہے کہ یہ زیادتی ہے, اور جو اس کی لوکیشن ہے اس کے حساب سے وہاں پہ جو پھر پلاٹ کی کاسٹ جو بن رہی ہے ابھی وہ انفیئر ہو جائے گی. اور دیکھ لیں جو انہوں نے کیا ہے, باقی آپ بہتر سمجھتے ہیں پراپرٹی کو. آپ صرف یہ مجھے بتائیں کہ ابھی 35 لاکھ روپے کا پلاٹ, اگر یہ 15 لاکھ جمع بھی کرا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پلاٹ کی ورث ابھی کیا ہے 10 لاکھ روپے. تو یہ تو پھر کیا ضرورت ہے کہ لوگوں کو انسٹالمنٹ جمع کروانے کی, ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے کوئی پلاٹ لے لے. تو یہ سب چیزیں ایک اتنے مطلب ہائپ کریٹ کی گئی جب یہ سٹارٹ ہو رہا تھا, اور یہ خاص طور پہ جو انویسٹرز کے لیے دیکھیں یہ کتنا زیادہ جو ہے یہ مطلب پرابلم ہے کہ انہوں نے 50 20 پلاٹ جو ہے وہ لیے ہوئے ہیں. ڈیولپرز کو بالکل بھی یہ نہیں چاہیے کہ یہ اس طرح کے اقدام کریں, ملک کے حالات پہلے ہی ایسے ہی ہیں. تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ لاہور میں آپ پروجیکٹ بنا رہے ہیں تو لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں گے؟ گجر خان والا پروجیکٹ آپ نے فیل کر دیا ہے, ایک طرح سے وہ بڑھ ہی گیا ہے, کیونکہ جب لوگوں نے یہ سوچا تھا کہ اب ہم اس پہ پروفٹ کمائیں گے, اینڈ یوزر غریب بندے نے جب لگائے پیسے کہ چلو کچھ عرصے کے بعد جب ڈیولپمنٹ شروع ہو جائے گی تو ہم جو ہے وہ اس سے ارننگ کر لیں گے, تو ہمیں جو ہے وہ مطلب فائدہ ہوگا. اور لیکن جو انسٹالمنٹس میں نے ابھی 1 سال بعد دینی تھی, میں نے وہ ابھی دیں تاکہ مجھے جو ہے وہ پلاٹ مل جائے, اور جو ڈیولپ جہاں پہ ہو رہا ہے, جہاں پہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو جو ہے وہ پلاٹ مارچ اپریل تک آپ کو ڈیولپ کر دیں گے, آپ اپنی انسٹالمنٹ کے جو ریمیننگ پیسے جو ہیں وہ آپ ابھی جمع کروا دیں. تو وہ جمع کروانے کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں, اب آپ اس کے اوپر 80% اماؤنٹ جو آپ کی پرنسپل اماؤنٹ تھی پلاٹ کی اس کے اوپر آپ مزید آپ دیں. تو یہ چیز جو ہے وہ بڑی افسوسناک ہے کہ وہ پیسے لینے کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر مجھے پتا ہوتا تو میں وہ پیسے بھی نہ جمع کراتا کہ اتنے زیادہ پیسے تو ٹھیک ہے. تو میں نے بھی اس ٹائم پہ یہ سوچا کہ ٹھیک ہے, ابھی اوور آل جو ہے وہ پورے ملک میں ہی, خالی یہاں پہ نہیں, پورے ملک میں جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ اس ٹائم پہ ڈاؤن چل رہا ہے, تو کوئی بات نہیں, جب پلاٹ ڈیولپ ہو جائے گا تو ہم اس سے ہمیں فائدہ ہو جائے گا کہ کوئی نہیں, ہم نے رکھا ہوا ہے, ہم نے فوراً نہیں بیچنا, ہم لانگ ٹرم کے لیے لے رہے ہیں. لیکن اب اتنے زیادہ چارجز لگا دینا یہ بڑی حیرانگی کی بات ہے. میں نے اس سے پہلے کسی ایسے پروجیکٹ میں نہیں دیکھا کہ جس میں 80% جو ہے وہ پلاٹ کی کاسٹ آف لینڈ کی جو ہے وہ آپ ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیں. بالکل, تو یہ سراسر زیادتی ہے. نیو میٹرو سٹی گجر خان کی مینجمنٹ کو, جو بھی لوگ اس میں انوالو ہیں, ان کو چاہیے کہ فی الفور یہ ریورس کریں, اس کو 20% پہ لے کے آئیں, 25% پہ لے کے آئیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا لاہور والا پروجیکٹ جو ہے وہ کامیاب ہو, اور آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کا اعتماد آپ کے اوپر آئے, کیونکہ عوام جو ہے وہ بہت زیادہ ناراض ہے. پریس کلب میں احتجاج ہو رہے ہیں, عوام جو احتجاج کر رہی ہے, کورٹ میں یہ لوگ پٹیشن دائر کرنے لگے ہیں. اس طرح اگر آپ لوگوں نے کرنا ہے ڈیولپرز نے, تو پھر تو پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے. سو یہ آپ سے جو ہے وہ ریکویسٹ ہے مینجمنٹ سے. آپ بھی کیا کہنا چاہیں گے, آپ بتا دیں. میں ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں ہم لوگ تو, اور یہی کہیں گے کہ اگر آپ لوگوں نے اس طرح کرنا ہوتا ہے تو آپ لوگوں کو لازمی بتائیں کہ ہم ڈیولپمنٹ چارجز لگائیں گے. ڈیولپمنٹ چارجز ہر سوسائٹی لگاتی ہے, بحریہ لگاتا ہے, ڈی ایچ اے بھی لگاتا ہے, ہر سوسائٹی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ چارجز لیتی ہے لوگوں سے, لیکن اتنے زیادہ چارجز نہیں لیتے. اور کوئی یہ پروجیکٹ کوئی آج سے 20 سال پرانا نہیں تھا, ابھی 2 سال پہلے آپ نے دیا, اس ٹائم پہ بھی جس اماؤنٹ میں آپ نے دیا, آپ نے دیکھ کے حالات دیکھ کے آپ نے دیا کہ ہم اس اماؤنٹ میں ہم لوگوں کو پلاٹ دیں گے. تو اتنے زیادہ چارجز لگانا میرا خیال زیادتی ہے, اور مجھے پوری امید ہے کہ جو نیو میٹرو سٹی کی مینجمنٹ ہے وہ اس کو لازمی ریویو کرے گی, اور جو ان کے کلائنٹس ہیں ان کو جو ہے وہ لازمی طور پہ ریلیف دیا جائے گا. ہزاروں لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے, تو برائے مہربانی اس پہ نظر ثانی کریں, اور ہم لوگ آپ سے اپیل ہی کر سکتے ہیں
یہ سب عوام کی باتیں تھی, انہوں نے کہا, میسیجز آئے, کالز آئیں, تو اس لیے ہمیں اس کے بارے میں ویڈیو جو ہے وہ بنانی پڑی. سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ آل آف دس. تھینک یو عمر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.